दोस्तों, मरने से पहले इंसान की जिंदगी में बहुत से राज होते हैं, बहुत सी अजीब कहानियां होती हैं। लेकिन क्या किसी को मौत के राजों के बारे में पता है? तो आज हम आपको बताएंगे मौत के बारे में कुछ अनोखी, कुछ अजीब मालूमात। क्या आप जानते हैं मरने के बाद भी इंसानी जिस्म अकड़ जाता है? और क्या आप जानते हैं कि एक माँ मरने के बाद भी बच्चे को पैदा कर सकती है? और क्या आप जानते हैं कि मुर्दा शख्स की आंखें मरने के बाद भी क्यों खुली रह जाती हैं? आज की इस वीडियो में आपको ऐसे 10 हकाइक के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्हें जानकर आप दंग रह जाएंगे। दोस्तों, ये बात तो हर कोई जानता है कि मरने के बाद जिस्म ठंडा हो जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे एक बायोलॉजिकल रीजन होती है। असल में जब इंसान का दिल धड़कना बंद हो जाता है तो उसके पूरे जिस्म में खून की गर्दिश बंद हो जाती है। हमारे जिस्म में टेम्परेचर इसी तरह से होता है क्योंकि खून वेन्स में ट्रेवल करता है और बॉडी के हर पार्ट को वार्म रखता है। तो जब ये खून रुक जाता है तो जिस्म के सारे पार्ट्स आहिस्ता आहिस्ता ठंडे होना शुरू हो जाते हैं और टच करने वाले को ऐसा लगता है कि बॉडी फ्रीज हो गई हो। लेकिन 2 घंटे के बाद बॉडी का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है क्योंकि मसल्स में बैक्टीरिया आ जाते हैं और बॉडी सिर्फ 2 घंटे बाद ही अंदर से डिकम्पोज होना शुरू हो जाती है। इसका मतलब कि बैक्टीरिया आपको खाना शुरू कर देते हैं। ये फैक्ट्स हैं तो बहुत खौफनाक, लेकिन हकीकत यही है। दोस्तों, ज्यादातर मजहबों में जब किसी की डेथ हो जाती है तो उसे जमीन के अंदर दफन कर दिया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि जब इंसान को जमीन के अंदर दफन किया जाता है तो उसे हड्डियों का ढांचा बनने में इतना टाइम लग जाता है? पहले तो बात करते हैं कि अगर मुर्दा शख्स को जमीन के अंदर दफनाया ना जाए बल्कि उसे जमीन के ऊपर ही फेंक दिया जाए तो इसके साथ क्या होगा। ऐसे सिचुएशन में उसकी बॉडी 2-3 घंटों में ही डिकम्पोज हो जाएगी। उसे कीड़े मकोड़े और जानवर वगैरह खा जाएंगे, जिससे वो एक माँ के अंदर ही हड्डियों का ढांचा बन जाएगा। लेकिन यही प्रोसेस दफन होने के बाद बहुत ही स्लो हो जाता है। एक शख्स को दफन किया जाता है और वो एक कफन के अंदर होता है और अंडरग्राउंड इंसेक्ट बहुत ही कम होते हैं। इसीलिए यहाँ डिकम्पोज होने का जो प्रोसेस है उसे 1 से 1.5 साल लग जाता है। इसका मतलब है कि 1 साल बाद एक मुर्दा हड्डियों का ढांचा बन जाता है और 50 साल बाद तो हड्डियां भी मिट्टी का हिस्सा बन जाती हैं और इंसान का सिर्फ एक निशान बाकी रह जाता है। दोस्तों, तीसरा अहम हकाइक ये है कि दुनिया का हर बंदा तस्लीम करता है कि मरने के बाद कोई भी शख्स दोबारा जिंदा नहीं हो सकता। लेकिन मौत की एक किस्म ऐसी भी है जिसमें इंसान डेथ के बाद भी दोबारा जिंदगी की तरफ आ सकता है। इसे कार्डियक डेथ कहा जाता है। इसमें होता यह है कि एक शख्स की हार्ट फेलियर की वजह से डेथ हो जाती है और उसकी सांसें रुक जाती हैं। लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे कि इस हालत में एक दफा ऐसा होता है कि पेशेंट मरने के 1 घंटे बाद भी दोबारा जिंदा हो जाता है। वैसे तो ये चीज नामुमकिन लगती है, लेकिन ऐसा एक बार नहीं कई बार हो चुका है। और इसमें शॉकिंग बात यह है कि इसमें लोगों से पूछा गया कि मरने के बाद आपको क्या फील हुआ, तो उनका कहना था कि आसपास होने वाली सारी बातें सुनाई देती थी और सब कुछ महसूस भी होता था, लेकिन ना तो हम हिल सकते थे और ना तो हरकत कर सकते थे। बहरहाल, जो भी है, ये एक्सपीरियंस वाकई बहुत ही डरा देने वाला है। अब हम बढ़ते हैं अपने चौथे हकाइक की तरफ। दोस्तों, आप सब ने कई दफा ये वाकया सुना होगा जिसमें डिलीवरी से पहले ही माँ की डेथ हो जाती है और उनका बच्चा दुनिया में सही सलामत पैदा हो जाता है। असल में इस कंडीशन को ऑर्फन बर्थ कहा जाता है। इसमें होता यह है कि अगर अल्लाह ना करे किसी वजह से माँ की डेथ हो जाती है और डिलीवरी का टाइम हो तो माँ के मरने के बाद
اس کے ایگز میں ہوا بھر جاتی ہے جس کا پریشر بچے کو باہر پش کر دیتا ہے۔ یہ قدرتی عمل ہے اور اگر آپریشن نہ بھی کیا جائے تب بھی بچہ نارملی ڈیلیوری کے ذریعے پیدا ہو جاتا ہے، لیکن یہ کیس بہت ہی زیادہ ریئر ہوتا ہے۔ 99% کیسز میں بیبی اور ماما دونوں بالکل فٹ رہتے ہیں۔ ڈیلی بیسس میں دنیا میں لاکھوں بچے پیدا ہوتے ہیں اور اسی طرح ڈیلی بیسس پر لاکھوں انسان موت کا شکار ہو جاتے ہیں، لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ دنیا میں آج تک کتنے لوگ مر چکے ہیں؟ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ دنیا میں تقریباً 7 ارب لوگ موجود ہیں اور ہسٹری میں کی گئی ریسرچ کے مطابق دنیا میں آج تک 108 ارب لوگ پیدا ہو چکے ہیں، اور اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو زمین میں 101 ارب لوگ دفن ہیں۔ صرف تصور کیجئے کہ اگر اتنے لوگ قبر میں موجود ہیں تو دنیا کے ہر کونے میں کہیں نہ کہیں انسان دفن ہوں گے۔ اگر آپ کو پراسرار جگہوں سے ڈر لگتا ہے تو ہو سکتا ہے آپ کے گھر کے نیچے ہی کوئی نہ کوئی سو رہا ہو۔ اب ہم آتے ہیں اپنے چھٹے حقائق پر۔ آپ نے کئی موویز میں دیکھا ہوگا کہ جب کسی سین میں کوئی مرتا ہے تو اس کی آنکھ کھلی رہ جاتی ہے، پر ایسا ریئل لائف میں بھی ہوتا ہے۔ جب کوئی شخص ریئل میں مرتا ہے تو اس کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں، پر اس کے پیچھے ایک ریزن ہوتی ہے۔ اصل میں مرنے کے بعد جسم کے سارے پارٹس کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور آکسیجن آئی بال تک نہیں پہنچتی۔ اس سے آنکھیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں اور پلکیں جہاں پر ہوتی ہیں وہیں رک جاتی ہیں۔ حالانکہ نارمل روٹین میں اگر ایک تنکا بھی اڑ کر آنکھوں میں جائے تو آنکھیں خود بخود بند ہو جاتی ہیں، لیکن سانس بند ہونے کے صرف 10 منٹ بعد ہی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے۔ بہرحال جو بھی ہو، لیکن اگر کسی مردے کی آنکھیں کھلی ہوئی ہو تو وہ منظر اور بھی خوفناک ہو جاتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ جب کسی انسان کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کا جسم اکڑ جاتا ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جیسے ہی انسان کی موت ہوتی ہے تو انسانی جسم کے سیل سیریبرک ریسپائریشن کو سیل کر دیتے ہیں اور اس سے مالیکیولز کو انرجی نہیں ملتی اور ان میں کیلشیم لیک ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی ان میں کیلشیم لیک ہوتا ہے تو جسم کا مسل لیک فنکشن پوری طرح فیل ہو جاتا ہے، گوشت اکڑ جاتا ہے۔ یہ پروسیس مرنے کے کچھ دیر بعد شروع ہوتا ہے اور باڈی کے ڈیکمپوز ہونے تک جسم ایسی حالت میں رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مرنے والے کا پورا جسم بالکل اکڑا ہوا ہوتا ہے اور اسے بند کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اب کچھ مزید حقائق جانتے ہیں۔ آپ سب نے سنا ہوگا کہ فورینسک لیب کے ایکسپرٹ ڈاکٹرز کسی کے بھی مرنے کا ایگزیکٹ ٹائم بتا دیتے ہیں۔ خاص کر کے مرڈر کیس میں تو ٹائم آف ڈیتھ بہت ہی میٹر کرتا ہے، لیکن آخر ڈاکٹر کو کیسے پتا چلتا ہے کہ بندہ کب مرا تھا؟ اس بات کو پتہ لگانے کے بہت سے طریقے ہیں۔ سب سے پہلے تو ڈاکٹر مردے کے ٹیمپریچر کو چیک کرتے ہیں، اس سے ٹائم آف ڈیتھ کے بارے میں جانا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مرنے والے کی آنکھوں سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی دیر پہلے مرا ہوگا۔ فار ایگزامپل اس کی آئیلٹ اور آئی بال کی شیپ کو دیکھ کر بھی جانا جا سکتا ہے کہ اس کی ڈیتھ کتنی دیر پہلے ہوئی تھی۔ ٹائم آف ڈیتھ کو جاننے کے لیے بندے کے اسکن کنڈیشن، بلڈ اور اسٹمک کو بھی چیک کیا جاتا ہے کہ یہ بندہ آخر کب مرا تھا۔ لیکن یہ سب کہنا تو آسان ہے، لیکن جاننا بہت ہی مشکل۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ دنیا میں زیادہ تر ڈیتھس کس بیماری کی وجہ سے ہوتی ہیں تو شاید آپ کا آنسر کینسر، شوگر یا ہارٹ ڈیزیز ہوگا، لیکن آپ یقین نہیں کریں گے کہ دنیا میں ہر سال آدھے لوگ مچھروں کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھلا مچھر کسی کو کیسے مار سکتا ہے، لیکن اصل میں ماسکیٹوز ملیریا پھیلاتے ہیں
اور ملیریا ایک ایسی بیماری ہے جو ہر سال کئی جانیں کھا جاتی ہے۔ مچھر کو دیکھ کر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ رائی کے دانے کے برابر مچھر لوگوں کو موت کے گھاٹ بھی اتار سکتے ہیں۔ یہ تھی کچھ خوفناک لیکن دلچسپ معلومات۔ ایسی ہی معلومات کو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔